یہ اللہ کا ذکر جو ہے سانس کے ساتھ اللہ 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 اللہ، تو یہ ہر عبادت کا قائم مقام ہے. آپ یہ سمجھیں کہ ہر پل میں اللہ کی عبادت کر رہا ہوں، نوافل میں موجود. یہ ہر دعا کا، ہر عبادت کا یہ ذکر قائم مقام بن جاتا ہے. اس لیے پہلا وظیفہ یہ، تو صبح شام کی تسبیحات ہیں، اس وقت نہ ہو سکیں تو دن میں کسی بھی وقت کر لیں. ایک ایک نیکی کو ترسے گا جس وقت ضرورت محسوس ہوگی، تو یہ وقت میں نہیں ملے گا نا دوبارہ، سانس ضائع گئے گئے. تو اس لیے چار پائی پہ لیٹتے وقت جب آپ آرام کریں، فارغ بیٹھیں، اللہ اللہ کا ذکر کریں، نماز کی پابندی کرو اور اللہ کا ذکر سانس کے ساتھ ہر وقت. اور یہ صلاۃ السلام ایک مرتبہ لازمی، یہ آپ نے 20-20 مرتبہ پڑھنا ہے، یہ وظیفے کے طور پہ آپ سمجھیں. اگر نہیں چلو چند مرتبہ لازمی پڑھیں. جس جگہ سے انشاء اللہ تعالیٰ صلاۃ السلام پڑھا جاتا ہے نا، آقا خود سنتے ہیں اسے، تو اسی وقت نظر رحمت اس گھر پر، اس مکان پر، اس جگہ پر ہونی شروع ہو جاتی ہے، اس بندے پر.